अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। जी बेटा, आप लोगों ने छुट्टियाँ गुजारी अपनी सर्दियों की, आप खूब अपने मज़ा किया होगा। ठीक है, अब हमारा फिर से काम शुरू हो गया है। हमारा अब जो उन्वान है वो है दरख्वास्त। दरख्वास्त हम क्यों लिखते हैं, किस लिए लिखते हैं, कैसे लिखी जाती है, हम सब इसके बारे में पढ़ेंगे। तो हमारा जो उन्वान है वो है प्रिंसिपल के नाम तारीख़ी मुकाम की सैर की इजाज़त के लिए दरख्वास्त। कि आप सैर के लिए जाना चाहते हैं, लेकिन देखिए आप कोई भी काम करने के लिए हमें अपने प्रिंसिपल से इजाज़त लेनी पड़ती है। प्रिंसिपल की इजाज़त के बगैर हम क्लास कोई भी काम नहीं करते स्कूल में। अब एक होता है तफरीही सैर जाते हैं और एक हम पढ़ाई कुछ सीखने के लिए जाते हैं। अब यहाँ पे हमने तारीख़ी मुकाम की सैर के लिए जाना चाहते हैं और वहाँ जाके उसकी तारीख़ के बारे में जानना चाहते हैं। जिस जगह हम जाएंगे, जिस जगह आपने जाना होता है, उसकी दरख्वास्त लिखकर प्रिंसिपल को दी जाती है। फिर प्रिंसिपल उसकी इजाज़त देते हैं। असातिज़ा कराम साथ जाते हैं ताकि आपको बता सकें उस मुकाम के बारे में, उस मुकाम की अहमियत के बारे में, उसकी तारीख़ के बारे में आपकी रहनुमाई कर सकें। तो हमारा जो उन्वान है वो क्या है, प्रिंसिपल के नाम तारीख़ी मुकाम की सैर के लिए इजाज़त की दरख्वास्त। अब देखिए, अगर आप ज़ुबानी बात करें प्रिंसिपल से कि हमने सैर के लिए जाना है, अब प्रिंसिपल तो पूरे स्कूल की जिम्मेदारी होती है, किस किस की बात याद रखेंगे, भूल जाएंगे वो। तो कोई भी काम करने के लिए हमेशा हम दरख्वास्त को लिख के देते हैं, ताकि एक हमारे पास भी एक होता है कि हमने लिख के दिए, प्रिंसिपल को भी याद रहती है बात कि ये क्लास आई थी, इस क्लास ने आकर दरख्वास्त दी थी और ये काम मैंने करना है। इस तरीके से आपने दरख्वास्त देनी है प्रिंसिपल को तारीख़ी मुकाम की सैर के लिए इजाज़त की दरख्वास्त। लेकिन दरख्वास्त लिखने से पहले हम पहले पढ़ेंगे दरख्वास्त कैसे लिखी जाती है, दरख्वास्त का तरीका, दरख्वास्त का खाका, ठीक है, और दरख्वास्त के मुख्तलिफ हिस्से। पहले हम उसके बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद फिर अपनी हम दरख्वास्त लिखेंगे। ठीक है। किसी मातहत या आम आदमी की तरफ से किसी अफसर को किसी ख़ास मकसद या ज़रूरत के लिए भेजी जाए, उसे दरख्वास्त या अर्ज़ी कहते हैं। या दरख्वास्त कहते हैं यानी आम आदमियों के मातहत। अब हमारे अफसर जो होते हैं, हमारे जो बड़े होते हैं, बड़ों से बात करने के लिए, अपनी बात बयान करने के लिए हम लिखते हैं दरख्वास्त, या उसे अर्ज़ी भी कहते हैं। अब दरख्वास्त लिखने का तरीका क्या है। जिस अफसर को दरख्वास्त लिखनी हो, शुरू में उसका ओहदा और पता सबसे पहले पहली सतर में नहायत मोदबाना तरीके से लिखना चाहिए। पहली लाइन में हम लिखेंगे कि आप जिस अफसर को लिख रहे हैं उनका ओहदा क्या है। अब ज़रूरी नहीं कि आप प्रिंसिपल के नाम लिखिए, दरख्वास्त आप किसी को भी लिख सकते हैं। आप जो भी उनका ओहदा हो पहले ओहदा लिखेंगे और उनका पता, मसलन बाखिदमत जनाब हेड मास्टर साहिब, स्कूल का नाम या शहर, अब स्कूल का नाम लिखते हैं, हम शहर लिखते हैं। फिर या फिर बाखिदमत जनाब डिप्टी कमिश्नर साहिब, अब डिप्टी कमिश्नर को लिख रहे हैं दरख्वास्त, उस शहर का नाम। ठीक है, यानी आपके जो अफसर हैं, जो आला ओहदे पर मौजूद हैं, उनका ओहदा। अब हेड मास्टर उनका ओहदा है ये, डिप्टी कमिश्नर ये उनका ओहदा है ये। अब आपने डिप्टी कमिश्नर को लिखनी है, आपने वापडा के दफ्तर लिखनी है, किसी को भी आपने लिखनी है, तो उनका पहले हम लिखते हैं ओहदा। ठीक है, ओहदा के बाद दूसरी सतर के ऐन वस्त में जनाब आला, जनाब आला आएगा, उनको हम अदब से लिखेंगे कि बहुत अदब से गुजारिश है, मोदबाना गुजारिश है या इल्तमास, आप कुछ भी लिख सकते हैं, गुजारिश है, मोदबाना गुजारिश है या इल्तमास है, कि अल्फाज लिख कर अपना मुद्दा या मकसद लिखना चाहिए। मुद्दा यानी आप जिस मकसद की दरख्वास्त लिख रहे हैं आप वो बयान करेंगे कि आप क्या कहना, उससे पहले आप लिखेंगे गुजारिश है, मोदबाना गुजारिश है या इल्तमास है। ठीक है, दरख्वास्त का मज़मून नहायत सादा, आसान और वाज़ेह लफ्ज़ों में लिखना चाहिए। दरख्वास्त आप जो लिख रहे हैं वो सादा अल्फाज में हों और वाज़ेह लफ्ज़ हों कि आप कहना क्या चाहते हैं। अगर आप बात को बहुत घुमा फिरा के बयान करेंगे तो पढ़ने वाले को उसका मतलब समझ ही नहीं आएगा, तो आपका मकसद ही पूरा ना हुआ फिर तो।
اپنا مطلب بیان کرتے ہوئے افسر کے ادب و احترام کا پورا لحاظ رکھنا چاہیے۔ اب اپنی بات بیان کرتے ہوئے آپ نے یہ نہیں کہ آپ کسی افسر کو لکھ رہے ہیں تو تمیز کے ساتھ اور ادب کے طریقے سے آپ نے ان کو اپنی بات بیان کرنی ہے، ادب سے ساتھ۔ آخر میں چند دعائی الفاظ لکھ کر درخواست ختم کر دینا چاہیے، مثلاً فقط آداب، زیادہ آداب، شکریہ وغیرہ۔ سب سے آخر میں ایک سطر چھوڑ کر العارض یا درخواست گزار لکھ کر اس کے نیچے اپنا نام اور پورا پتہ درج کر دینا چاہیے۔ نام اور پتے کے نیچے تاریخ ضرور لکھنی چاہیے۔ اب دیکھیں اس کے بعد نام لکھتے ہیں، پتہ لکھتے ہیں، اس سے پہلے لکھتے ہیں العارض یا درخواست گزار۔ اپنا پورا نام لکھنا ہے، اپنا پتہ لکھنا ہے، اگر آپ اسکول میں تو اپنی کلاس کا نام، اگر آپ کسی اور کو لکھ رہے ہیں تو اپنے محلے کا نام، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد تاریخ لکھنا ضروری ہے کہ آپ کس تاریخ کو یہ درخواست لکھ رہے ہیں۔ پہلی سطر میں ہم کیا لکھتے ہیں؟ درخواست کو آپ لکھ رہے ہیں اس افسر کا عہدہ اور پتہ۔ جیسے آپ اسکول میں پرنسپل کو لکھیں گے تو کیا آ جائے گا؟ بخدمت جناب پرنسپل صاحب، پاکستان اسکول سلالہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جناب اعلیٰ درمیان بھی لکھ سکتے ہیں، اور آپ تھوڑا سا ادھر دائیں طرف بھی لکھ سکتے ہیں، آپ یہاں بھی لکھ سکتے ہیں دائیں طرف بھی اور درمیان میں بھی۔ پھر نفس مضمون آ جاتا ہے، یعنی آپ نے اپنا مدعا بیان کرنا ہے جناب اعلیٰ کے بعد، جو آپ کہنا چاہتے ہیں، لکھنا چاہتے ہیں، جس مقصد کے لیے آپ درخواست لکھ رہے ہیں۔ پھر العارض، یعنی عارض لکھنے والا یا عرض کرنے والا۔ العارض کہتے ہیں جو عرض کر رہا ہے، جو بات کر رہا ہے یا درخواست گزار ہے۔ اس کے بائیں طرف پتہ، اپنا نام، سب سے پہلے اپنا نام لکھیں گے، پھر اپنی کلاس لکھیں گے یا اپنا پتہ لکھیں گے، آخر میں تاریخ۔ یہ تو ہو گیا درخواست کا خاکہ۔ اب پرنسپل کے نام، تاریخی مقام کی سیر کے لیے اجازت کی درخواست۔ تو درخواست کرنا شروع کرتے ہیں ہم۔ باخدمت جناب پرنسپل صاحب، پاکستان اسکول سلالہ عمان۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ہمیشہ ہم درخواست کی ابتدا دائیں طرف سے کرتے ہیں۔ پہلے اس کو آپ درخواست لکھ رہے ہیں، اس کا عہدہ لکھا جاتا ہے، پھر مقام، کس جگہ سے درخواست آپ لکھ رہے ہیں۔ پاکستان اسکول سلالہ عمان۔ جناب اعلیٰ، نہایت ادب سے گزارش ہے کہ ہماری کلاس کی طلباء بروز اتوار تاریخ مقام الولید کی سیر کرنا چاہتی ہیں۔ اب دیکھیے سلالہ میں جو یہاں میوزیم ہے، وہاں پہ عجائب گھر جو ہے، وہاں پہ جا کے ہم تاریخ پڑھنا دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس مقام کی تاریخ کیا ہے۔ تو آپ نے لکھ کے دیا کہ ہماری جو کلاس ہے اس کی طلباء جو ہیں، وہ تمام لڑکیاں تاریخی مقام الولید کی سیر کرنا چاہتی ہیں۔ وہ چاہتی ہیں کہ ہم وہاں جا کے ہم دیکھیں اس جگہ کو، اس جگہ کی تاریخ کو پڑھیں، وہاں جو چیزیں رکھی ہوئی ہیں میوزیم وہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ براہ کرم اساتذہ کی نگرانی میں ہمیں وہاں جانے کی اجازت دی جائے۔ ہم آپ سے وعدہ کرتی ہیں کہ ہم اپنے سفر میں اساتذہ کا حکم مانیں گے اور آپ کو کسی قسم کی شکایت کا موقع فراہم نہیں کریں گے۔ یعنی اب آپ اپنے پرنسپل سے بتا رہی ہیں کہ ہمیں براہ کرم مہربانی کر کے ہمیں اجازت دیں، ہم اپنے اساتذہ کرام کے ساتھ جائیں، اور یہ بھی کہ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ سفر کے دوران، نہ وہاں جا کے نہ سفر کے دوران ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جس سے ہمارے اسکول کی نام بدنام ہو، کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جس سے ہمارے اسکول کی شان میں کوئی فرق آئے۔ یعنی وعدہ کر رہے ہیں کہ ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جس سے کوئی آپ کو شکایت کرے کہ پاکستان اسکول سلالہ کی طلباء آئی تھی، انہوں نے یہ کیا ہے یہاں کے۔ ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے، کیونکہ اگر ایسا کام کریں گے تو اس سے ہمارے پورے اسکول کی بدنامی ہوتی ہے۔ لوگ یہ کہیں گے یہ کام اس بچی نے کیا، اس بچی نے کیا ہے، یہی کہیں گے پاکستان اسکول سلالہ کی طلباء آئی، انہوں نے ایسا کیا۔ تو یہی کہہ رہے ہیں آپ سے وعدہ کرتی ہیں کہ ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جس سے آپ کو کوئی شکایت ملے، کوئی بھی ایسا کام ہم نہیں کریں گے۔ اس کے بعد العارض، درخواست کی کون ہے؟ طلباء جماعت پنجم، یعنی پوری کلاس لکھ رہی ہے نا، کوئی ایک بچی نہیں لکھ رہی، یعنی پوری کلاس کی طرف سے آپ کی یہ درخواست ہے۔ اور پھر تاریخ آپ دائیں طرف بھی لکھ سکتے ہیں یہاں پہ، اور آخر میں بھی لکھ سکتے ہیں، یہاں بھی ٹھیک ہوتی ہے اور یہاں بھی آخر میں بھی ٹھیک ہوتی ہے۔ تاریخ آپ جس دن لکھتے ہیں درخواست اس دن کے لکھیں گے۔ اب جیسے آج 3 جنوری ہے، آپ نے 3 جنوری 2021 ہمارا شروع ہو گیا ہے، تو آپ نے 3 جنوری کو درخواست لکھی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ لوگوں کی درخواست، آپ نے اس درخواست کو اچھی طریقے سے پڑھنا ہے، سمجھنا ہے اور اپنی کاپی میں
लिखना है। ठीक है बेटा, अल्लाह हाफिज़।